दूसरे दिन लश्कर गाह में अजीब पुरस्कार सा माहौल देखा गया। कुछ लोग थे जो एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे। कई सालार भी आपस में मिले। शाम होते होते कुछ दस्ते गजनी और बलख की तरफ जाने वाली शाहराहों पर मुतय्यन हो गए। एहतियात के तौर पर लाहौर जाने वाली सड़क को भी बंद कर दिया गया। लश्कर में आम तौर पर सुल्तान मसूद की तरफ से शिकायत पाई जाती थी। सुलेमान बिन यूसुफ और अली खवीशान के बेटे की तरफदार बड़ी तादाद में मौजूद थे। तुर्कमानियों से शिकस्त खाने के बाद जिन सालारों मसलन बुगताजी वगैरह को इसने हिंदुस्तान के किलों में कैद करा दिया था, इनके हामी बड़ी तादाद में मौजूद थे। बाज़ वो थे जिन्हें बरसों हो गए थे और घर जाना नसीब नहीं हुआ था। इन वजूहात की बिना पर तकरीबन सारा लश्कर मसूद का मुखालिफ हो गया। मसूद मजबूरन मारगला में किलाबंद हो गया। इसके सिवा वो कुछ और भी कर सकता नहीं था। भागने की तीनों शाहराहें बंद हो गई थी। लश्कर खिलाफ था। उमरा ने भी आंखें फेर ली थी। अभी दोपहर तक ये हाल था कि दोस्तों ने इसे घेरा हुआ था। एक शायर इसी दिन लाहौर से यहाँ पहुंचा था और इसकी शान में कसीदा पेश करके इनाम वसूल करके रुखसत हुआ था। किसी को गुमान भी नहीं था कि अभी चंद घंटों की मोहलत में क्या हो जाएगा। जब लश्कर ने हमला किया तो वही उमरा दुश्मन की सफ़ों में खड़े नजर आए, बल्कि एक साहिब की मेहरबानी से लश्कर को रबात में दाखिल होने का मौका मिला। सुलेमान बिन यूसुफ, अली खवीशान का बेटा और बुगताजी का एक अजीज़ जो मसूद के दरबारियों में शामिल था, लश्करियों की एक बड़ी तादाद के साथ मसूद के पास गए और इसके पैरों में बेड़ियाँ डलवा दी। सुल्तान मुअज़्ज़म ये नहीं पूछेंगे कि लाहौर अब कितनी मंजिल दूर रह गया है। इसके बागी उमरा ने तंजन इससे पूछा, मैं अंधों से रास्ता नहीं पूछा करता। हम अंधे हैं मगर हमने आपको तो खूब पहचान लेते तो इस जिल्लत का काम न करते जो अब कर रहे हो। हमने तो कुछ भी नहीं किया। हमने तो वही किया जो इससे पहले आप करते रहे हैं। आपने अपने भाई अमीर मोहम्मद से इसकी बीनाई छीन ली थी। अब हम हुजूर को इन्हीं के पास ले चलते हैं, देखते हैं वो आपके बारे में क्या फ़ैसला सादिर करते हैं। वो हमारा कैदी फ़ैसला सादिर करने वाला कौन होता है? वो आपका कैदी नहीं, गजनी का हुक्मरान है। इसने अपनी बादशाहत का ऐलान कर दिया है। सुल्तान मसूद के लिए इत्तला बिल्कुल नहीं थी। अब इसकी समझ में आया कि अमीर मोहम्मद अब तक इससे मुलाकात के लिए क्यों नहीं आया था। इसे ये भी तो अजब हो रहा था कि अमीर मोहम्मद अब तक लश्करगाह के इस खेमे में रह रहा था। सुल्तान मसूद को अमीर मोहम्मद के सामने पेश कर दिया गया। इसके पैरों में बेड़ियाँ अब भी पड़ी हुई थी। अमीर मोहम्मद तो देख नहीं सकता था, लेकिन सुल्तान मसूद देखने की ताकत रखने के बावजूद इसे देख नहीं रहा था। ये इसकी नफ़रत थी जो इसे अमीर मोहम्मद की तरफ देखने नहीं दे रही थी। ये तो मैं नहीं देख सकता कि तुम्हारी आंखों में मेरे लिए कितनी नफ़रत है, लेकिन सोच सकता हूँ कि मैं अब इख्तियार हूँ। मैं तुम्हें कत्ल तो नहीं करवाऊँगा, अलबत्ता नज़रबंद ज़रूर करूँगा। तुम जो जगह अपने और अपने बाल बच्चों के लिए मुंतखब करो वहीं तुम्हें कैद करूँगा, ताकि तुम अपनी ज़िंदगी के बाकी दिन इत्मीनान से बसर कर सको और अपनी आंखों से मेरा दौरे हुकूमत देखो। मसूद ने किला गिरी, ये किला दरिया सिंध के करीब वाक़ था, में रहना पसंद किया और रवानगी की तैयारी करने लगा। जब मसूद रवानगी की तैयारी करने लगा तो इसके पास फूटी कोड़ी भी नहीं थी। लिहाजा इसने अमीर मोहम्मद के पास एक आदमी भेजा कि वो अखराजात के लिए रकम लाए। अमीर मोहम्मद ने 500 दिरहम भिजवाए। जब यह रकम इसके सामने आई तो इसकी आंखों में आंसू आ गए। सुबहान अल्लाह, कल इसी वक्त मेरे कब्ज़े में ज़रो जवाहिर से लदे हुए 3000 ऊँट थे और आज ये आलम है कि मेरा भाई मुझे 500 दिरहम भिजवा रहा है। मेरा एक ऊँट ही मुझे वापस कर देता। मसूद ने इसी वक्त अपने चंद साथियों से 1000 दीनार बतौर कर्ज लिए और वो 500 दिरहम जो अमीर मोहम्मद ने भिजवाए थे इसी शख्स को बतौर इनाम दे दिए जो लेकर आया था। सुल्तान मसूद के किला गैरी रवाना होने के बाद अमीर मोहम्मद रबात मारगला में दाखिल हो गया। सुल्तान मसूद का ख़जाना और लश्कर सब कुछ इसके हाथ में आ गया। अमीर मोहम्मद चूँकि अंधा था, इसलिए इसने सल्तनत का तमाम कारोबार अपने मखबूतुल हवास बेटे अहमद के सुपुर्द कर दिया। अहमद का दिमागी तवाज़ुन कुछ दुरुस्त नहीं था। इसे पागल नहीं कहा जा सकता था, लेकिन मखबूतुल हवास ज़रूर था। बाज़ औक़ात ऐसे काम कर जाता कि बाद में खुद पछताता था। जब सुल्तान मसूद किला गिरी में मुंतकिल हो गया तो एक रोज़ अमीर मोहम्मद के 2 छोटे बेटे अब्दुर्रहमान और अब्दुर्रहीम अपने चचा यानी मसूद से मिलने किला गिरी गए। अब्दुर्रहमान ने मसूद को देखते ही बड़ी बदतमीज़ी से कहा, अब ये सर ताजे शाही के काबिल नहीं रहा, और फिर इसके सर से टोपी उतार कर ज़मीन पर फेंक दी। ये ऐसी बदतमीज़ी थी कि जिसे अब्दुर्रहीम बर्दाश्त न कर सका। इसने इस नाशाइस्ता हरकत पर अब्दुर्रहमान को डांटा और टोपी उठाकर मसूद के सर पर रख दी। अब्दुर्रहीम ने अपने भाई से कहा, बादशाहों के दिन बदलते रहते हैं। कल तक हमारा बाप कैद में था, आज तख्त पर है। अगर कल चचा जान के दिन फिरे तो इन्हें तुम्हारी हरकत याद रहेगी। अब इनके दिन फिरने वाले नहीं। अब्दुर्रहमान ने एक मरतबा फिर नहायत बदतमीज़ी से कहा और उठकर खड़ा हो गया। सुल्तान मसूद के साबिक सालार और इस तमाम फसाद के बानी तोशिन बल्खी, सुलेमान बिन यूसुफ और खवीशान का बेटा एक ही खैमे में जमा थे
اور آئندہ کا لاہ عمل طے کر رہے تھے۔ مجھے ابھی بھی یہ خبر ملی کہ امیر محمد کا بیٹا عبد الرحیم مسعود کے ساتھ نہایت عزت سے پیش آیا، جبکہ عبد الرحمان نے اس کی بے عزتی کی۔ توشکین نے کہا، اس واقعے میں کون سی نئی یا انوکھی بات ہے؟ سلیمان بن یوسف نے کہا، نئی بات یہ کہ دونوں کے رویے سامنے آ گئے۔ اگر کسی وقت حالات بدلے تو عبد الرحیم مسعود کا ساتھ دے گا۔ یہ تو تم نے دور کی سوچی۔ توشگیر نے اس کا مذاق اڑایا۔ آپ اسے مذاق نہ سمجھے، میں سنجیدہ ہوں۔ نئے سلطان احمد سے لوگ خوش نہیں ہیں، اسے نیم پاگل قرار دیتے ہیں۔ اگر اسے کسی وقت معزول کر کے امیر محمد نے اپنے دونوں بیٹوں یعنی عبد الرحمان اور عبد الرحیم کے ہاتھوں میں انتظام دے دیا تو یہ سوچو کہ یہ کشمکش کیا رنگ دکھا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی سوچو کہ مسعود کی بیٹی ابھی زندہ ہے۔ اگر وہ مارگلا کی طرف بڑھے اور امیر احمد کو شکست دے کر سلطنت پر قابض ہو گئے اور مسعود کو رہا کرا لیا تو سوچو ہمارا کیا حشر ہوگا۔ ذرا سوچو، امیر محمد کو قید کر کے اندھا کر دیا گیا تھا۔ کوئی کہہ سکتا تھا کہ سلطنت ایک مرتبہ پھر اس کے ہاتھوں میں آئے گی، دیکھو آ گئی۔ اس طویل تقریر کا مقصد تو یہ ہوا کہ مسعود کو موت کے گھاٹ اتار دیا جائے۔ توشیر نے کہا، بالکل، میرا مقصد یہی ہے۔ جب مسعود نہیں رہے گا تو پھر ہمیں اپنے انجام کی فکر نہیں ہوگی۔ یوں سمجھو کہ ہم مسعود کو قتل کر کے ایک اہم گواہ کو راستے سے ہٹائیں گے۔ تجویز اچھی ہے، لیکن یہ کام سلطان محمد کے بیٹے احمد کی رضامندی کے بغیر نہیں ہو سکتا، کیونکہ سلطنت کے تمام انتظامات تو اسی کے ہاتھ میں ہیں۔ یہ تمام خدشات جو تم نے پیش کیے ہیں احمد کے سامنے رکھتے، بلکہ اسے تو کہتے کہ جب تک مسعود زندہ رہے تمہارے باپ کی حکومت اور تمہاری جان کو خطرہ ہے، لہٰذا اسے قتل کرا دو۔ یہ بات مخبوط الحواس احمد کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے سلطان محمد کی جانب سے ایک فرمان لکھا جس میں کہا گیا تھا، مسعود کو قتل کر کے اس کا سر کاٹ کر میرے پاس بھیج دو۔ یہ فرمان قلعہ گیری کے کوتوال کے پاس بھجوایا گیا۔ اسی رات مسعود کو قتل کر دیا گیا اور اس کا سر اس کی لاش کے ساتھ رکھ کر احمد کی خدمت میں پہنچا دیا گیا۔ احمد نے سر دیکھا، لاش دیکھی اور مطمئن ہونے کے بعد اسے دوبارہ قلعہ گیری بھیج دیا گیا اور اسے قلعے کے اندر ہی دفن کر دیا جائے۔ سلطان محمد تک یہ خبر پہنچی تو آنسو بہانے کے سوا اس کے پاس کچھ نہیں بچا تھا۔ وہ بہت دیر تک بھائی کو یاد کر کے روتا رہا۔ جب ہوش آیا تو اسے یاد آیا کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو اس کے اعزاء سے تعزیت بھی کی جاتی ہے۔ اس نے کاتب کو بلوایا اور مسعود کے لڑکے مودود کے نام اس مضمون کا خط بھیجا کہ فلاں فلاں افراد نے اپنے باپ کے قصاص کے لیے تمہارے باپ کو قتل کر دیا، ان کے علاوہ اور کوئی اس اقدام میں شریک نہیں ہے۔ سلطان مسعود قتل ہو گیا تھا، اس کا کٹا ہوا سر اس کی لاش کے ساتھ چل کر آیا تھا۔ سلطان اپنے خواب کی تعبیر دیکھنے کے لیے اب اس دنیا میں نہیں رہا تھا۔ وہ جب ہندوستان جانے کے لشکر کے ساتھ نکلا تھا تو ایک جگہ قیام کیا تھا۔ خواب میں اس نے دیکھا تھا کہ ایک فقیر اپنا کٹا ہوا سر اپنے ہاتھوں میں لے کر چل رہا ہے۔ یہ خواب اشارہ تھا کسی ناگہانی آفت کا۔ سلطان نے سوچا بھی تھا کہ وہ احتیاط کرے گا، لیکن احتیاط نہ کر سکا۔ اپنے بھائی امیر محمد کو اپنے پاس بلا لیا اور اس کے بیٹے کے ہاتھوں سر کٹوا بیٹھا۔ امیر مودود کو جب سلطان محمد کا خط ملا تو اس نے جواب میں لکھا، خدا آپ کی عمر دراز کرے اور آپ کے لڑکے احمد مخبوط الحواس کو اتنی عقل دے کہ وہ دنیا کے نشیب و فراج کو سمجھ سکے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کے دیوانے بیٹے نے ایک بہت بڑا جرم کیا ہے اور ایسے بادشاہ کو قتل کیا ہے جسے امیر المومنین نے سید الملوک والسلاطین کا لقب دیا تھا۔ میں آپ پر واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ایک نہ ایک دن یہ خون رنگ لائے گا اور آپ کے بیٹے کو اس کی اعمال کی سزا ضرور ملے گی۔ اس خط کا جواب لکھنے کے بعد وہ چاہتا تھا کہ مارگلا پہنچے اور اپنے باپ کے خون کا بدلہ لے، لیکن وزیر ابو نصر نے اسے اس ارادے سے باز رکھا اور سمجھا بجھا کر اپنے ساتھ غزنی لے گیا۔ مودود کے آنے کی خبر سن کر غزنی کے تمام بڑے بڑے سردار و امراء اس کے استقبال کے لیے شہر سے باہر آئے۔ اس کے بھائی ایز یار بھی اس کے حق میں دستبردار ہو گیا اور مودود کو نیا سلطان تسلیم کر کے اس کے سر پر تاج شاہی رکھ دیا گیا۔ مودود نے تخت پر قدم رکھتے ہی باپ کے قتل کا بدلہ لینے کا اندیہ دیا۔ ایز یار کا لشکر بھی اس کے ساتھ ہو گیا۔ دونوں قوتوں نے مل کر ایک عظیم الشان لشکر تیار کیا اور غزنی سے کوچ کر گیا۔ اس کے کوچ کی خبریں جب مارگلا پہنچی تو امیر محمد بھی مارگلا سے نکلا۔ امیر مودود اپنے چچا سے انتقام لینے کے لیے جب ایک مقام دنتور یا دنور تک پہنچا تو امیر محمد کی فوج سامنے آ گئی۔ فوجیں آراستہ ہوئی اور جنگ شروع ہو گئی۔ امیر محمد کا بیٹا اور مسعود کا قاتل اس لشکر کی سربراہی کر رہا تھا۔ تمام دن جنگ ہوتی رہی۔ جب رات ہو گئی تو دونوں فوجیں اپنے اپنے ٹھکانوں پر واپس آ گئی۔ دوسرے دن پھر جنگ شروع ہوئی۔ امیر محمد کا ایک سالار سید منصور جو میر اجل کہلاتا تھا امیر مسعود کے حق میں دستبردار ہو گیا۔ اس نے ایک آدمی کے ذریعے مودود کی خدمت میں کہلا بھیجا کہ وہ اس جنگ میں حصہ نہیں لے رہا، لہٰذا اسے جان کی امان دی جائے۔ سید منصور جنگ کے وقت کھڑا تماشا دیکھتا رہا۔ اس نے کسی جانب سے کوئی کوشش نہیں کی۔ میدان کارزار گرم ہوتا رہا، لاشیں گرتی رہیں اور بالآخر امیر مودود فتح حاصل ہوئی۔ امیر محمد اپنے لڑکے احمد اور بڑے سرداروں کے ہمراہ گرفتار ہو گیا۔
ان اسیروں کو امیر مودود کے سامنے پیش کیا گیا۔ ان میں وہ بھی تھے جنہوں نے مسعود کے قتل کی سازش تیار کی تھی اور احمد کو قتل پر اکسایا تھا۔ امیر مودود نے، جو اب سلطان مودود بن چکا تھا، ان اسیروں کے قتل کے احکام صادر کر دیے۔ صرف امیر محمد کے بیٹے عبد الرحیم کو زندہ رہنے دیا، کیونکہ اسے بتا دیا گیا تھا کہ قلعہ گیری میں ملاقات کے وقت عبد الرحیم سلطان مسعود سے عزت کے ساتھ پیش آیا تھا اور اس کی ٹوپی زمین سے اٹھا کر اس کے سر پر رکھی تھی۔ جب مودود اپنے باپ کے قاتلوں کو موت کے گھاٹ اتار چکا تو اس مقام پر جہاں یہ جنگ ہوئی تھی ایک شہر آباد کرنے کا حکم دیا اور اس شہر کا نام فتح آباد رکھا۔ باپ کی لاش کی بابت حکم دیا گیا کہ گیری سے غزنی لائی جائے اور خود بھی غزنی پہنچ گیا۔ وہ دن غزنی میں ماتم کا دن تھا جب سلطان مسعود کی لاش قلعہ گیری سے غزنی لائی گئی۔ غزنی کے ہر شہری نے سیاہ لباس پہنا ہوا تھا، ہر آنکھ اشکبار تھی۔ سلطان کی میت ایک بڑے میدان میں پہنچا دی گئی جہاں اس کی نماز جنازہ ادا ہوئی۔ معزز سامعین حضرات، آپ کو سلطان مسعود کی یہ تاریخی داستان کیسی لگی اور اس سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا؟ اپنی آراء کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔